بسم الله الرحمن الرحيم. پہلا کلمہ طیب، طیب کے معنی پاک ہونا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ترجمہ: اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. دوسرا کلمہ شہادت، شہادت کے معنی گواہی دینا. اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. تیسرا کلمہ تمجید، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. چوتھا کلمہ توحید، لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. کھانا کھانے کی دعا، کھانا کھانے کی دعا. بسم اللہ، بسم اللہ وعلا، وعلا برکت اللہ، برکت اللہ. یا بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا بسم اللہ، بسم اللہ پڑھنا چاہیے، پڑھنا چاہیے. کھانے کی بات کی دعا، کھانے کی بات کی دعا. الحمد للہ الذی، الحمد للہ الذی اطعمنا، اطعمنا وسقانا، وسقانا وجعلنا، وجعلنا من المسلمین، من المسلمین. سونے کی دعا، سونے کی دعا. اللهم، اللهم بسمك، بسمك أموت، أموت وأحيا، وأحيا. سوكر اٹھنے کی دعا، سوكر اٹھنے کی دعا. الحمد لله الذي، الحمد لله الذي أحيانا، أحيانا بعدما، بعدما أماتنا، أماتنا وإليه النشور، وإليه النشور. بیت الخلاء جانے کی دعا، بیت الخلاء جانے کی دعا. باتھ روم میں داخل ہونے سے پہلے کی دعا، باتھ روم میں داخل ہونے سے پہلے کی دعا. اللهم، اللهم إني، إني أعوذ بك، أعوذ بك
من الخبوص والخبائس باتھ روم سے نکلنے کی بات کی دعا غفرانک الحمد للہ الذی اذهب عنی الاذی وعافانی دودھ پینے کی دعا اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ مسجد میں داخل ہونے کی دعا اللہم احلی ابواب رحمتک مسجد سے نکلنے کی دعا اللہم انی اسألک من فضلک. جب باتھ روم جائے تو پہلے کون سا پیر داخل کرنا چاہیے؟ بایاں پیر. کون سا؟ اور جب نکلے تو دایاں پیر. اور مسجد میں داخل ہو تو پہلے کون سا پیر داخل کرنا چاہیے؟ داہنا پیر. اور جب نکلے تو پہلے کون سا نکالنا چاہیے؟ بایاں پیر. اور جب کھانا کھائے تو کس ہاتھ سے کھانا کھائے؟ داہنے ہاتھ سے. کس ہاتھ سے؟ داہنے ہاتھ سے. اور جب ناک صاف کرے تو کس ہاتھ سے کرے؟ بایاں ہاتھ سے. کس سے؟ بایاں ہاتھ سے. ہاں, دائیں ہاتھ سے کھانا کھانا ہے اور بائیں ہاتھ سے ناک صاف کرنا ہے نا. گندگی صاف کرنا کس سے؟ بایاں ہاتھ سے. سب ایسے ہی کرے گا نا. ٹھیک.